जितना बड़ा मजमा होगा, जितने अफराद होंगे, जितने ज़्यादा स्टूडेंट होंगे, उतनी मेहनत के साथ पढ़ाने में मज़ा आएगा इंशाअल्लाह। तो मुझे उम्मीद है कि आप ख़ुद भी इस पर तवज्जो देंगे और बिहार बोर्ड के जितने भी 12th क्लास के उर्दू के स्टूडेंट हैं उन तमाम तक आप इस वीडियो को पहुँचाएँगे, ताकि बड़ा मजमा ऑनलाइन क्लास में जुड़े और सबके साथ मिलकर पढ़ने का मज़ा आए, और मैं भी खूब अच्छी जम कर तैयारी करा सकूं कि आप 100 में से 1 नंबर भी कम ना लाएं। पूरे 100 के 100 नंबर आपको उर्दू में लाना है। इसी तरह इसके अलावा हम बिहार बोर्ड के 10th की भी तैयारी कराएंगे, झारखंड बोर्ड के 10th और 12th की तैयारी कराने वाले हैं। अगर आपके दोस्त अहबाब रिश्तेदार या किसी भी तरह के मुताल्लिकीन आपके 10th या 12th में हैं, तो आप ज़रूर इस पैगाम को उस तक पहुँचाएँ और मुझसे जोड़ने की कोशिश। अस्सलाम, हम इस वक्त आपकी खिदमत में हाजिर हैं बिहार बोर्ड के 12वीं क्लास के उर्दू सब्जेक्ट को लेकर। आम तौर पर बच्चों को ये शिकायत होती है कि तमाम सब्जेक्ट में अच्छे नंबर ले आते हैं, लेकिन उर्दू जिसमें अच्छा मार्क्स लाना चाहिए उसी में वह पिछड़ जाते हैं, जिसकी वजह से बसा औकात दूसरे सब्जेक्ट के परसेंटेज को भी नीचे आना पड़ता है। मैंने इस बात की कोशिश की है कि मैं उर्दू को आपको ऐसी तैयारी कराऊं कि उर्दू की वजह से आपका परसेंटेज दूसरे सब्जेक्ट का भी ऊपर बढ़े, ना कि इसका अपोजिट होकर उर्दू की वजह से दूसरे सब्जेक्ट का परसेंटेज नीचे आए। तो मैं वो तमाम चीज़ें आपकी खिदमत में पेश करूंगा जो उर्दू एग्ज़ाम के तैयारी के लिए मुआविन होगी, हेल्पफुल होगी। मतलब पहले पूरे सिलेबस का हम एक नज़र में उनको पेश करते हैं, उसके बाद हर चैप्टर्स का खुलासा पेश करेंगे, उनके सवालों तो जवाबात पेश करेंगे, मुश्किल अल्फाज की सही तहक़ीक़ पेश करेंगे, और कुल मिलाकर एक किसी भी चैप्टर को, किसी भी सिलेबस को पढ़ने के लिए जितनी चीज़ों की तैयारी दरकार होती है, जितनी चीज़ों की तैयारी की ज़रूरत पड़ती है, हम उन तमाम चीज़ों को पेश करेंगे। मेरा इरादा है कि झारखंड बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो, या पूरे इंडिया का किसी स्टेट का कोई बोर्ड हो, उर्दू क्लासेस की हम पूरी सही तैयारी कराएंगे। अगर आप हमारी वीडियो पूरे इंडिया के किसी भी स्टेट से देख रहे हैं, तो आप उर्दू सब्जेक्ट के लिए मुझसे ज़रूर रब्ता करें। ख़ास तौर पर बिहार और झारखंड वाले तो ज़रूर रब्ता करें, हम उनके लिए फुल तैयारी की प्लानिंग कर चुके हैं। आइए हम आपको एक नज़र में बिहार बोर्ड के 12वीं क्लास के उर्दू के पूरे सिलेबस को पेश करते हैं। आप देख रहे हैं कि ये पूरा सिलेबस है बिहार बोर्ड के 12वीं क्लास का, तमाम चैप्टर्स हैं। उर्दू बैच सेशन 2025-26 12th क्लास बिहार बोर्ड। किताब में 2 चीज़ें होती है, एक उनके सिलेबस का हिस्सा होता है और उन्हीं में से कवायद का हिस्सा होता है। तो उर्दू बुक कहकशा हिस्सा 2 हम निसाब को भी तैयारी कराएंगे, पूरी किताब के सिलेबस को, और उन्हीं में से जो कवायद आते हैं उन कवायद को भी पेश करेंगे। और ये तमाम की तमाम पूरी वीडियोस इंशाअल्लाह यूट्यूब इल्मी गुलदस्ता पर अपलोड की जाएगी। आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, लाइव क्लास पढ़ना चाहते हैं, तो आप हमसे कांटेक्ट करें 95 23 15 42 15 पर, 9523154215 पर। आइए समझते हैं हिस्सा नसर। 2 चीज़ें होती है, एक नज़म होता है, एक नसर होता है। नज़म उसको कहते हैं जो मुरत्तब अंदाज में, मुनज़्ज़म अंदाज में पेश किया जाए, जिनके हर लाइन का आखिरी हिस्सा एक जैसा हो, मिलता जुलता हो, उसी को हम क्या कहते हैं? उसी को हम नज़म कहते हैं। उसका उल्टा और उसका अपोजिट क्या होता है? नसर होता है। तो ये हिस्सा क्या है? हिस्सा नसर है पूरा। ये तमाम असबाक हैं, लेसन्स हैं, और ये तमाम लेसन्स के राइटर और मुसन्निफ हैं। सबसे पहले असबाक में खाका को पेश किया है। मैं इन तमाम चीज़ों की तफसील इसलिए बयान कर रहा हूँ कि इम्तिहान में बसा औक़ात पूछ लिया जाता है कि नज़ीर अहमद की कहानी ये खाका है, मजमून है या दास्तान है। तो आपको मालूम होना चाहिए कि खाका क्या है, मजमून क्या है, सब में फ़र्क क्या क्या है। खाका किसे कहते हैं, मैं इसकी कुछ तफसील भी आपके सामने पेश करूँ तो खाका, जिसे आप हिंदी में रूपरेखा, चरित्र या चित्रण भी कहते हैं, और हिंदी में इसी को आप स्केच कहते हैं और पोर्ट्रेट भी कहते हैं। खाका होता क्या है? खाका कहते हैं किसी शख्सियत की ज़िंदगी, आदत व अखलाक का मुख्तसर और जामे अंदाज में पेश करना। किसी भी शख्स की पूरी ज़िंदगी का खुलासा मुख्तसर और जामे अंदाज में पेश करने को ही
خاکہ کہتے ہیں۔ تو نذیر احمد کی کہانی یہ کیا ہے؟ خاکہ ہے۔ کس نے لکھا ہے؟ مرزا فرحت اللہ بیگ نے اس کہانی کو لکھا ہے۔ نمبر 2 پر ہے مٹی کا تیل۔ یہ کیا ہے؟ مضمون ہے۔ مٹی کا تیل خواجہ حسن نظامی نے لکھا ہے۔ یہ کس کے دائرے میں ہے؟ مضمون میں ہے۔ یہ مضمون کسے کہیں گے؟ مضمون کہیں گے جسے آپ ہندی میں نبند کہتے ہیں، لیکھ کہتے ہیں، یا انگلش میں اسی کو آپ آرٹیکل بھی کہتے ہیں۔ مختصر تعریف اور پریبھاشا کیا ہے؟ کسی موضوع پر منظم اور ادبی انداز میں لکھی گئی تحریر۔ کسی بھی موضوع پر منظم اور ادبی انداز میں لکھی گئی تحریر اور لیکھ کو ہی کیا کہتے ہیں؟ مضمون کہتے ہیں۔ تو مٹی کا تیل یہ کیا ہے؟ مضمون ہے، خواجہ حسن نظامی کی لکھی ہوئی ہے۔ نمبر 3 پر ہے بعض پرانے لفظوں کی نئی تحقیق۔ کس نے لکھا ہے اس کو؟ سید سلیمان ندوی نے لکھا ہے۔ سید سلیمان ندوی ایک بڑے رائٹر ہیں، بے شمار کتابوں کے مصنف ہیں۔ کس میں ہے داخل؟ مضمون میں ہے یہ بھی داخل۔ اور نمبر 4 پر ہے انشائیہ کیا ہے؟ کس نے لکھا ہے اس کو؟ وزیر آغا نے لکھا ہے۔ انشائیہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ وزیر آغا نے اس کو لکھا ہے۔ انشائیہ کسے کہتے ہیں؟ انشائیہ کہتے ہیں رچناتمک نبند۔ رچناتمک نبند آپ ہندی میں کہیں گے، اور انگلش میں اسی کو آپ کہیں گے کریٹیو ایسے۔ کریٹیو ایسے ہندی میں کہیں گے کس کو؟ انشائیہ کو کہیں گے۔ انشائیہ ہوتا کیا ہے؟ انشائیہ کہتے ہیں خیال، جذبہ اور مشاہدے کو دلچسپ اور حسین انداز میں پیش کرنے والی نثری تحریر۔ نظمی تحریر نہیں، نثری تحریر۔ نثر آپ کو معلوم ہے کہ نظم کا اپوزٹ نثر ہوتا ہے۔ نظم میں تمام چیزیں مرتب ہوتی ہے، ایک جیسی تمام لائنیں ملتی جلتی ہوتی ہے، اور نثر میں ان کا الٹا ہوتا ہے۔ تو کیا ہے؟ انشائیہ نثر ہے، نظم نہیں ہے۔ آپ سے سوال کیا جا سکتا ہے کہ انشائیہ کس کی قسم ہے؟ نظم کی قسم ہے یا نثر کی قسم ہے؟ تو آپ کیا جواب دیں گے؟ انشائیہ نثر کی قسم ہے۔ کس نے لکھا ہے اس کو؟ وزیر آغا نے لکھا ہے۔ نمبر 5 پر ہے ہجرت۔ کس کی قسم ہے؟ مضمون ہی کی ہے، انشائیہ کی قسم ہے ہجرت۔ کس نے لکھا ہے؟ احمد جمال پاشا نے لکھا ہے اس کو۔ اور نمبر 6 پر ہے باغ و بہار۔ یہ لکھا ہے میر امن دہلوی نے۔ کس کی قسم ہے؟ یہ داستان میں سے ہے۔ باغ و بہار مشہور داستان ہے، انہی میں سے نکالا گیا ہے چہار درویش، قصہ چہار درویش۔ تو داستان کسے کہیں گے؟ داستان جسے آپ ہندی میں کہانی کہتے ہیں، انگلش میں اسی کو آپ ٹیل کہتے ہیں، یا ایپک اسٹوری بھی کہتے ہیں۔ کسے کہیں گے داستان؟ طویل قصہ جس میں مہم جوئی، محبت اور تخیل کا رنگ نمایاں ہو۔ تخیل مطلب خیالات، تصورات۔ آدمی وہمی باتوں کو، بنائی ہوئی باتوں کو پیش کرتا ہے، اسی کو کیا کہتے ہیں؟ داستان کہتے ہیں۔ نمبر 7 میں ہے توبہ ٹیک سنگھ۔ کس نے لکھا ہے؟ سعادت حسن منٹو نے لکھا ہے۔ کیا ہے یہ؟ افسانہ ہے۔ تو داستان الگ ہے، افسانہ الگ ہے۔ افسانہ کسے کہیں گے؟ افسانہ کو ہندی میں آپ لگھو کتھا کہتے ہیں یا کہانی کہتے ہیں، یا آپ اس کو شارٹ اسٹوری بھی کہہ سکتے ہیں انگلش میں، شارٹ اسٹوری۔ کسے کہتے ہیں؟ مختصر مگر اثر انگیز کہانی جو زندگی کی حقیقتوں کا عکس پیش کرے، جو زندگی کی حقیقتوں کا عکس پیش کرے، اسی کو کیا کہتے ہیں؟ افسانہ کہتے ہیں۔ تو افسانہ میں کیا کیا چیزیں ہیں؟ توبہ ٹیک سنگھ، سعادت حسن منٹو کا یہ افسانہ ہے۔ پرامس جیلانی بانو کا یہ بھی افسانہ ہے۔ نمبر 9 میں بھولے بسرے گیت، شفیع جاوید نے لکھی ہے، یہ بھی افسانہ ہے۔ اور نمبر 10 پر ہے ابراہیم سقا، سلام بن رزاق کی تصنیف ہے، ان کے رائٹر سلام بن رزاق ہیں۔ یہ تمام کی تمام چیزیں کیا ہے؟ افسانہ ہے۔ نمبر 11 پر ہے غبار خاطر۔ کیا ہے یہ؟ خط ہے، لیٹر، جسے آپ اردو میں خط کہتے ہیں، انگلش میں لیٹر کہتے ہیں، اور ہندی میں اسی کو آپ کیا کہیں گے؟ پتر کہیں گے۔ کس نے لکھی ہے؟ ابوالکلام آزاد نے لکھی ہے۔ غبار خاطر میں بے شمار ان کے خطوط کو جمع کیا گیا ہے۔ مطلب ابوالکلام آزاد کون؟ جو ہمارے آزاد ہندوستان کے سب سے پہلے وزیر تعلیم تھے، وہی مولانا ابوالکلام آزاد۔ غبار خاطر میں ان کے تمام خطوط کو جمع کیا گیا ہے، ان کے خطوط کا مجموعہ ہے، ان میں سے 3 خطوط کو یہاں پر جمع کیا گیا ہے آپ کے 12ویں کلاس کے سلیبس میں۔ آگے ہے حصہ نظم۔ نظم کسے کہتے ہیں؟ نظم وہی مرتب انداز میں لکھی گئی تحریر جسے آپ ہندی میں کویتا کہتے ہیں،
انگلش میں پویم کہتے ہیں۔ اس کی صحیح اور شارٹ کٹ تعریف کیا کریں گے؟ خیالات و جذبات کا موضوع اور مربوط شعری اظہار۔ خیالات جو آپ کے دل میں آتا ہے، جذبات، احساسات، تصورات جو آپ کے دل میں ہیں، ان کو اگر آپ صحیح طور پر شعری انداز میں پیش کر دیں تو اسی کو کیا کہتے ہیں؟ نظم کہتے ہیں۔ تو یہ تمام کی تمام چیزیں نظم میں داخل ہیں۔ دیکھیے نمبر 12 پر ہے گفتگو، کس نے لکھا ہے؟ علی سردار جعفری نے۔ نمبر 13 پر ہے میرا سفر، علی سردار جعفری نے لکھا ہے۔ نمبر 14 پر ہے کھیتی، عمیق حنفی کی تصنیف ہے۔ نمبر 15 پر ہے برق کلیسا، اکبر الہ آبادی نے لکھا ہے۔ اور نمبر 16 پر ہے متشاعر، کس نے لکھا ہے اس کو؟ ظفر کمالی نے۔ تو یہ میں نے بتایا آپ کو کہ تمام کے تمام اسباق ہیں اور یہ ان کے رائٹر اور مصنف کا نام ہے۔ نمبر 17 پر ہے ہم نہیں جانتے، کس نے لکھا ہے؟ یوجینیو مونتالے، یوجینیو مونتالے نے لکھا ہے۔ تو یہ کیا تھا؟ یہ تمام کے تمام نظم میں داخل تھا۔ نظم مطلب اشعار کی شکل میں پیش کی گئی اپنے خیالات و جذبات و اظہار کو ہی نظم کہتے ہیں۔ تو الحمدللہ ہم نے نظم کو سمجھا۔ یہ تمام کی تمام قسمیں نظم کی تھی، گفتگو، میرا سفر، کھیتی، برق کلیسا، متشاعر اور ہم نہیں جانتے۔ آئیے آگے اب ہم غزل کو سمجھتے ہیں۔ غزل کہتے ہیں تشبیب کے اشعار، جس میں عشق و معشوق یا عاشق کی بات ہو، محبت کی بات ہو، اس طرح کی تمام اشعار جو پیش کیے جاتے ہیں نظم کی شکل میں، اور جس میں تشبیب کی باتیں ہوتی ہیں، جوانی کی باتیں ہوتی ہیں، انہی کو غزل کہتے ہیں۔ تو یہ آگے دیکھیے آپ، دائم پڑا ہوا تیرے در پر نہیں ہوں میں، مرزا اسد اللہ خان غالب کی تصنیف ہے۔ اور آگے ہے نمبر 19 پر سب کہاں کچھ لالا و گل میں، یہ بھی مرزا اسد اللہ خان غالب ہی کی لکھی ہوئی ہے، یہی اس کے رائٹر ہیں۔ نمبر 20 میں ہے ادب نے دل کے تقاضے، کس نے لکھا ہے اس کو؟ یگانہ چنگیزی نے لکھا ہے۔ اور نمبر 21 پر ہے مجھے دل کی خطا پر، یگانہ چنگیزی کی لکھی ہوئی غزل ہے۔ آگے ہے اس پر دشمنوں کا، خلیل الرحمن اعظمی کی تصنیف ہے۔ اور نمبر 23 میں ہے ہم بانسری پر موت کے۔ تو یہ تمام کے تمام حصے کس میں داخل ہیں؟ یہ تمام کے تمام حصے غزل کے ہیں۔ غزل مطلب تشبیب کے اشعار، نوجوانی کے اشعار، عشق و محبت کے اشعار، انہی کو غزل کہتے ہیں۔ آگے چلتے ہیں، قطع تاریخ، قطع کہتے ہیں ٹکڑے کو، اور تاریخ کہتے ہیں ہسٹری اور اتہاس کو۔ تو اگر قطع تاریخ کہیں گے تو کیا معنی ہوگا؟ پارٹ آف ہسٹری یا اتہاس کے ٹکڑے۔ اس میں مرثیہ وغیرہ بھی بیان کیے جائیں گے۔ مرثیہ کسے کہتے ہیں؟ مرثیہ کہتے ہیں کسی انسان کے انتقال ہونے کے بعد، اس کے وفات پا جانے کے بعد جو اشعار ان کی دلجوئی، ان کے رشتہ دار کی دلجوئی میں یا ان کی یادگار میں پیش کیے جاتے ہیں، ان کی اس کی تعریفیں کی جاتی ہے، ان تمام اشعار کو ہی مرثیہ کہا جاتا ہے۔ اسباق ہیں یہ تمام کے تمام، اور یہ ان کے رائٹر اور مصنف ہیں۔ اسباق ہے نمبر 24 غم ارشد، کس نے لکھا ہے اس کو؟ عطا کاکوی نے لکھا ہے۔ نمبر 25 پر ہے دو تاریخیں، واحد نظیر کی لکھی ہوئی ہے۔ دو تاریخیں، رائٹر ہیں ان کے واحد نظیر۔ اور نمبر 26 میں ہے یارب چمن نظم کو، یہ لکھی ہوئی ہے میر انیس کی۔ کیا ہے یہ؟ مرثیہ ہے یہ۔ یارب چمن نظم کو کیا ہے یہ؟ مرثیہ ہے۔ اور آگے ہے میں یونیورسٹی میں، میں یونیورسٹی میں سبق کا نام ہے، ان کے رائٹر ہے احسان دانش۔ یہ کیا ہے؟ خود نوشت ہے۔ خود نوشت جسے آپ بیتی بھی کہتے ہیں، مطلب اپنی تحریر اپنے آپ لکھنا، اپنی ہسٹری خود لکھنا، اپنی پوری زندگی کے حالات اور ان کے خد و خال، ان کی اچھائی، ان کی کمی، ان کے مصائب و آلام، تمام چیزوں کو آدمی اگر خود سے لکھے اپنی زندگی کے بارے میں، اسی کو خود نوشت کہتے ہیں، اپنے ہاتھ سے لکھی گئی تحریر۔ فسانہ عجائب کس کی لکھی ہے؟ مرزا رجب علی بیگ سرور۔ کیا ہے یہ؟ داستان ہے۔ داستان کی تعریف میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں۔ داستان کسے کہتے ہیں؟ قصہ کہانی ہی کی ایک قسم ہے، نثر کی ایک قسم ہے۔ کوارنٹین راجندر سنگھ بیدی کی لکھی ہوئی ہے۔ کیا ہے یہ؟ افسانہ ہے۔ ایک عجیب اچھوتے انداز میں جو کہانی پیش کی جاتی ہے اسی کو افسانہ کہتے ہیں۔ کامل انقلاب جے پرکاش نارائن کا، کیا ہے؟ خطبہ ہے۔ خطبہ کسے کہتے ہیں؟ جسے آپ لیکچر کہہ سکتے ہیں، کسی مجلس میں دیا گیا ایک اسپیچ کہہ سکتے ہیں، اسی کو خطبہ کہتے ہیں۔ شکست زندہ کا خواب
किसने लिखा है? जोश मलिहा आबादी ने। नज़म है ये, जोश मलिहा आबादी का लिखा हुआ नज़म है शिकस्ते जिंदा का ख्वाब। और आवारा ये भी एक नज़म है, असरारुल हक मुजाज ने लिखा है, इसको नज़म ही है। आगे गज़ल बयान किया है, अगर बाहर आपस के घर। किसने लिखा है? वली दखनी ने लिखा है। कोचे यार आइन कासी है, ये भी क्या है? गज़ल है। और किसकी लिखी हुई है? इनके राइटर भी वली दखनी है। आगे काश यूं तीराना, किसका लिखा हुआ है? रासिख आज़िम आबादी का लिखा हुआ है। और आगे 36 नंबर में है, हुए हैं पीर हम अब। हुए हैं पीर हम अब, ये पीर है, पैर मत पड़िएगा। पीर के माने ज़ईफ, कमज़ोर, नातवा और बूढ़ा। हुए हैं पीर हम अब, किसने लिखा है? रासिख आज़िम आबादी ने लिखा है। तज़हीक रोज़गार क्या है? कसीदा है। अशार ही की किस्म होती है कसीदा भी। किसका लिखा हुआ है? मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा। कसीदा किसे कहते हैं? कसीदा कहते हैं किसी की शान में, किसी की तारीफ़ में और किसी की बड़ाई में लिखे गए कलाम और अशार को कसीदा कहते हैं। साथी हाथ बढ़ाना साहिर लुधियानवी की तसनीफ़ है। ये क्या है? गीत की किस्म है। गीत को आप जानते हैं, वो अशार जो गीत की शक्ल में पेश किया जाए। और आगे है नंबर 39 में, तू हिंदू बनेगा ना मुसलमान बनेगा। ये भी किसकी लिखी हुई है? साहिर लुधियानवी की लिखी हुई गीत है ये भी। तो मोहतरम सामीन, ये थे बिहार बोर्ड के 12th क्लास के उर्दू के तमाम चैप्टर्स एक नज़र में। मुझे उम्मीद है कि ये असबाक आप काफ़ी पसंद करेंगे और इन तमाम असबाक को चैप्टर वाइज, एक एक चैप्टर को एक वीडियो में पढ़ने के लिए, लाइव पढ़ने के लिए आज ही कॉन्टेक्ट करें मुफ्ती अब्दुल सलाम कासमी के साथ 95 23 15 42 15 पर। और इस बात का भी आप ख़ास ख्याल रखें कि जितना बड़ा मजमा होगा, जितने अफराद होंगे, जितने ज़्यादा स्टूडेंट होंगे, उतनी मेहनत के साथ पढ़ाने में मज़ा आएगा इंशाअल्लाह। तो मुझे उम्मीद है कि आप ख़ुद भी इस पर तवज्जो देंगे और बिहार बोर्ड के जितने भी 12th क्लास के उर्दू के स्टूडेंट हैं उन तमाम तक आप इस वीडियो को पहुँचाएँगे ताकि बड़ा मजमा ऑनलाइन क्लास में जुड़े और सबके साथ मिलकर पढ़ने का मज़ा आए और मैं भी खूब अच्छी जमकर तैयारी करा सकूं कि आप 100 में से 1 नंबर भी कम ना लाएं। पूरे 100 के 100 नंबर आपको उर्दू में लाना है। इसी तरह इसके अलावा हम बिहार बोर्ड के 10th की भी तैयारी कराएंगे, झारखंड बोर्ड के 10th और 12th की तैयारी कराने वाले हैं। अगर आपके दोस्त अहबाब रिश्तेदार या किसी भी तरह के मुताल्लिकीन आपके 10th या झारखंड बोर्ड के 10th या 12th में हैं तो आप ज़रूर इस पैगाम को इस तक पहुँचाएँ और मुझसे जुड़ने की कोशिश करें। शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाहु खैरा।